बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अभी हर रोज़ आप जब मेरा चेहरा देखते हैं वीडियो में तो मैं ख़ुद अब डर रहा हूँ कि आप मेरा चेहरा देखना छोड़ ना दे, क्योंकि हर रोज़ जो मैं ख़बर आपको सुना रहा हूँ वो मायूस कुन ख़बरें आ रही हैं जो स्वीडिश गवर्नमेंट की तरफ से आ रही हैं। लेकिन ये अपडेट देना भी बहुत ज़रूरी है कि आपको पता चले कि इस वक्त स्वीडिश गवर्नमेंट और मज़ीद क्या क्या सोचने जा रही है। कल जुम्मे के दिन गवर्नमेंट ने अनाउंस किया, उन्होंने कहा जी एक तो हम गैर मुल्कियों को यहाँ पे आना रोकना चाह रहे हैं और उसमें वो काफ़ी हद तक कामयाब भी हो रहे हैं। दूसरा उन्होंने कहा जी जो उनको समाजी फ़वाइद मिल रहे हैं, कौन कौन से समाजी फ़वाइद मिल रहे हैं मैंने पूरी लिस्ट बना कर रखी है, मैं आपको उन सब के बारे में डिटेल से बताता हूँ कौन कौन से वो आपके रोक सकते हैं। और उन्होंने कहा जी जो समाजी फ़वाइद हैं, हमारी जो गवर्नमेंट्स आई हैं जो शुरू से आई हैं उन्होंने फ़राखदिलाना तरीके से सब इमिग्रेंट्स को यहाँ पे लिया है, सबको जॉब दी है, सबको फैसिलिटीज़ दी है और उसके बदले में उनको क्या मिला गैर यूरोपियन अफराद की तरफ से। उनके बदले में उसको कहते हैं जिनको बेरोज़गारी मिली है कि ये लोग मोस्टली बेरोज़गार ये गैर मुल्की होते हैं, जो गैर यूरोपियन होते हैं ये काम नहीं करते। अगर आप हकीकत देखें तो एक हद तक ये बात ठीक है कि हम लोगों में से जो लोग भी पीआर ले लेते हैं या नेशनलिटी ले लेते हैं वो सबसे पहला काम यही करते हैं कि वो जॉब को छोड़ देते हैं और 1 साल 1.5 साल के लिए वो बेरोज़गारी अलाउंस लेके स्कूल लगाते हैं। ये मैंने ख़ुद ऑब्ज़र्व किया है। बल्कि जिस दिन मुझे नेशनलिटी मिली थी तो आज तक मुझे लोग कह रहे हैं आप अभी तक काम क्यों कर रहे हो, आपका तो राइट ही नहीं बनता काम करना, आप स्कूल करो अभी। तो ये हमारी मेंटालिटी में शामिल है। मैं सिर्फ पाकिस्तानियों की बात नहीं कर रहा, मैं हर जो गैर यूरोपियन नेशनलिटी वाले यहाँ पे आते हैं काम करने के लिए, जब वो बेनिफिट्स देखते हैं तो वो पागल होते हैं और उसका पूरा निचोड़ निकालना जानते हैं, उसका जूस निकालना चाहते हैं। तो गवर्नमेंट जो है ये सख्ती तो कर रही है हर चीज़ पे। अब इनको जो नई चीज़ मिली है, एक नया टॉपिक मिला है, वो ये कि इनके सबके बेनिफिट्स रोक दें। अब आप ये देखें कि सन 1990 से यहाँ पे स्वीडन के अंदर इमिग्रेंट्स आ रहे हैं। शुरू में यूगोस्लाविया से, अफ़गानिस्तान से, सीरिया, ईरान, इराक, इन ममालिक से आए। उसके बाद अगर 2012 के बाद अगर आप देखें तो 7,70,000 अफराद स्वीडन के अंदर आए इमिग्रेंट से। लेकिन इस साल जो स्वीडन के अंदर जो आ रहे हैं लोग ये सियासी पनाह के लिए, वो परसेंटेज कम है, वो तकरीबन 26% इस वक्त वो परसेंटेज कम हो गई है। जबकि बाकी यूरोप के अंदर ये परसेंटेज जो है ये 30% बढ़ गई है। मतलब पूरे यूरोप में सियासी पनाह वाले लोग बढ़ रहे हैं पिछले साल की बनस्बत। लेकिन स्वीडन एक ऐसा मुल्क है जिसमें ये परसेंटेज डाउनवर्ड की तरफ चल रही है। वजह क्या है? वजह जो ये गवर्नमेंट है ये गैर मुल्क के खिलाफ इतनी हॉस्टाइल है कि अब गैर मुल्की यहाँ से भागना शुरू हो गए हैं। अब मैं सुबह भी एक दोस्त से मिला था तो उसने बोला था जी कि ये जब हमारा वक्त आएगा पीआर का तो तनख्वाह 35,000 रुपये चली जाएगी, हम क्या करेंगे, हम तो इस मुल्क में रह नहीं सकते। और गवर्नमेंट एग्जैक्टली यही चीज़ चाहती है कि गैर मुल्कियों का इस मुल्क में रहना अजीरन कर दे ताकि ये गैर मुल्की यहाँ से भागना शुरू हो जाएं। स्वीडिश गवर्नमेंट का कहना ये है कि उन्होंने कहा जी कि यहाँ पे 1 करोड़ 3 लाख की आबादी है इस मुल्क की, और ये मुल्क आपको पैदा होने से लेके कब्र में जाने तक फैसिलिटीज सारी देता है और हर जगह पे आपको फैसिलिटीज़ हैं, पैसे हैं और आपकी इमदाद है। लेकिन इसके बदले में हम इनको कुछ नहीं दे रहे। जो स्पेशली जो नए आने वाले लोग हैं इनके लिए वो प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हैं। अब प्रॉब्लम्स जैसे मैंने पहले जिक्र किया कि अगर आप गैर मुल्कियों के स्कूलों में देखें तो स्कूलों में ये बच्चे ज़्यादातर फेल होने वाले जो लोग हैं, जो परसेंटेज फेल होने वाली है उसमें से मोस्टली लोग जो हैं वो गैर मुल्की हैं। बेरोज़गार लोगों को देखें तो मोस्टली लोग गैर मुल्की हैं। क्राइम्स में देखें तो काफ़ी ज़्यादा गैर मुल्की हैं। इस तरह उन्होंने कहा जी जो जितनी भी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं इस प्रॉब्लम्स में इसमें गैर मुल्की हैं। स्वीडिश माशरे के साथ ये इंटीग्रेट नहीं हो रहे और ये बात 100% एग्जैक्ट है। मैं अपनी मिसाल दूँ कि हम लोगों का उठना बैठना सिर्फ पाकिस्तानी कम्युनिटी के अंदर है, पाकिस्तानी दोस्तों के अंदर है। अगर मैं अखबार नहीं पढ़ूँ तो मुझे नहीं पता चलेगा कि बाकी स्वीडन के अंदर क्या हो रहा है। हम लोग इंटीग्रेट नहीं होते, इसमें कोई शक की बात नहीं है। समाजी अखराज माशरे से बाहर हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और ये सारे वो अवामिल हैं जो हमने ख़ुद पैदा किए हुए हैं। हमारी कम्युनिटीज़ के मुकाबले में जो बाकी कम्युनिटीज़ हैं वो ज़्यादा ओपन है और वो ज़्यादा मिक्स हो रही हैं, हम लोग कम मिक्स हो रहे हैं। ये मैं थोड़ा सा अपने आप को ब्लेम देना चाहूँगा उसमें। अब इन्होंने कहा जी जो ये समाजी फ़वाइद हैं, ये जो हेल्प है, ये बिदराग है, आप उसको माली फ़वाइद हैं, ये दूसरे फ़वाइद हैं,
یہ اب دینا غیر متعینہ مدت کے لیے بند کر دیں گے۔ اب غیر متعینہ مدت کون سی ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ کہیں گے کہ جب تک آپ غیر ملکی ہیں، آپ کے پاس ریزیڈنٹ کارڈ ہے یا پی آر ہے، آپ کو یہ فوائد نہیں ملیں گے۔ جب آپ نیشنلٹی ہولڈر ہوں گے تو آپ کو یہ فوائد ملیں گے۔ تو اس کا مطلب ہے جو پہلے 5 سال ہیں وہ غیر ملکی کوئی بھی یہ فوائد حاصل نہیں کر سکتا۔ 5 سال کے بعد سوچنا گورنمنٹ دیکھے گی کہ ان کو ہم فوائد دیتے ہیں یا نہیں دیتے ہیں۔ اس کا مطلب 5 سال آپ سب نے ڈٹ کے کام کرنا ہے۔ اب میں بتاؤں کہ کون کون سے ہمیں فوائد جو مل رہے ہیں کہ جس دن سے ہم یہاں پہ آتے ہیں اور اس دن سے ہمیں یہ فوائد ملنا شروع ہو جاتے ہیں، اور جو فوائد جن فوائد پر یہ پابندی لگ سکتی ہے۔ ایک تو ایک فائنینشیل سپورٹ تھی۔ فائنینشیل سپورٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ میونسپیلٹی سے جاتے ہیں، آپ سوشل والوں سے لیتے ہیں، آپ ارکاسا لے لیتے ہیں، آپ سٹوڈنٹ ایڈ لے لیتے ہیں، آپ انکم سپورٹ لے لیتے ہیں کہ آپ کی انکم کم ہے۔ تو یہ جس طرح پی آر کے لیے پابندی لگی ہوئی تھی کہ آپ کمون سے یا سوشل سے آپ بینیفٹس نہیں لے رہے ہیں، فرسکرم کاسن سے بینیفٹس نہیں لے رہے ہیں، اگر یہ لے رہے ہوتے ہیں تو وہ آپ کو پی آر نہیں دے رہے تھے پچھلے دنوں میں۔ اب انہوں نے کہا جن کو دینی نہیں ہے۔ اس کے بعد جو پیرنٹل الاؤنس ہے اس کو وہ بند کرنے جا رہے ہیں۔ پیرنٹل الاؤنس میں آپ کی چھٹیاں بھی آ سکتی ہیں جو آپ 8 مہینے کی اور 11 مہینے کی چھٹیاں آپ لے رہے ہیں گورنمنٹ سے کہ آپ کا بچہ پیدا ہو رہا ہے۔ اس میں چائلڈ بینیفٹس ہیں جو آپ کو ہر مہینے 20 تاریخ کو فرسکرم کاسن سے چائلڈ بینیفٹس کے پیسے ملتے ہیں۔ اس کے بعد انٹروڈکشن بینیفٹس ہیں۔ فار ایگزامپل میں نے دیکھا تھا کہ جب میں ایس ایف ای کر رہا تھا تو میری کلاس میں تقریباً اگر آپ سمجھ لیں 40 لڑکے تھے، 40 میں سے 37 لوگ وہ تھے جو کہ سیاسی پناہ کے لیے آئے ہوئے تھے۔ موسٹلی لوگ سیریا سے تھے اور ان کو سالوں کے حساب سے ٹائم گزر رہا تھا اور وہ سالوں کے حساب سے اسی کلاس میں بیٹھے ہوئے تھے۔ اور ان کو میں نے کہتا تھا کہ آپ امتحان دے کے نیکسٹ اسٹیپ میں کیوں نہیں جاتے؟ اس نے کہا کیا جا کے کرنا ہے ہم نے، ہمیں یہاں پہ پیسے مل رہے ہیں پڑھنے کے، اگر ہم جتنی جلدی کلیئر کریں گے ہمیں وہ جاب پہ لگا دیں گے۔ تو وہ سی میں ہے تو 2 سال سی میں لگائیں گے، ڈی میں ہے تو 3 سال ڈی میں لگائیں گے، بی میں تو 1 سال بی میں لگائیں گے۔ تو وہ کام کرنا چاہتے ہی نہیں تھے، وہ صرف ٹائم گزارنا چاہتے تھے بس کہ آئیں گپ شپ لگائیں کلاس میں بیٹھیں اس کے بعد چلے جائیں۔ ان کو آربٹس فار میدلنگ والے پیسے دے دیں گے۔ اسی طرح آربٹس فار میدلنگ والے دوسرے کو کورسز شروع کرتے ہیں کہ یہ کورسز کچھ آگے ہیں، کوئی آدمی کورس کرنا چاہتا ہے، میں کہتا ہوں جی میں کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے جی آپ کورس کریں، آپ کو بینیفٹس ملیں گے، آپ کو اتنے منتھلی ملیں گے، اگر آپ کے بچے ہیں تو آپ کو پلس ایکسٹرا ملیں گے، اگر آپ سنگل پرسن ہیں تو آپ کو اتنے پیسے ملیں گے۔ تو یہ بینیفٹس جو سارے ہم غیر ملکی لے رہے تھے آربٹس فار میدلنگ سے بھی، وہ بھی سارے ختم ہو جائیں گے۔ سکنس بینیفٹ کا گورنمنٹ نے نام لے کے کہا ہے کہ سکنس بینیفٹس کو بھی وہ ختم کر دے گی کہ غیر ملکی جو ہے وہ سکنس بینیفٹ۔ جب میں غیر ملکی کی بات کرتا ہوں تو میں ان غیر ملکی کی بات کرتا ہوں جو نان یورپی یونینز ہیں۔ یورپی یونینز والے یورپی یونین کے قانون کے انڈر وہ پروٹیکٹ ہیں، ان کو وہ یہ اس قسم کی سہولیات سے ان کو انکار نہیں کر سکتے، اس لیے نان یورپی یونینز کو وہ سکنس بینیفٹس بھی بند کر دیتے ہیں۔ سکنس بینیفٹس میں یہ ہوتا تھا کہ پہلے 14 دن آپ کو آپ کی کمپنی پے کرتی تھی، اس کے بعد آپ کو ارکاسا فرسکرن کاسن پے کرتی تھی، وہ بھی تقریباً گورنمنٹ ان پہ پابند۔ ابھی یہ پروگرامنگ میں چل رہا ہے گورنمنٹ، ابھی گورنمنٹ نے کل اناؤنس کیا ہے کتنا ٹائم لگتا ہے اس کو کرنے میں اور کتنا ٹائم لگتا ہے اس کو روکنے میں، یہ ابھی وقت بتائے گا۔ لیکن یہ سمجھ لیں کہ اس چیز پہ انہوں نے کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ پہلے انہوں نے تنخواہ پہ کام کیا تھا، اب ٹائم آ گیا تنخواہ کا 1 نومبر سے، اب اس پہ کام کرنا شروع کر دیا ہے، تو کچھ مہینوں کے بعد اس کا بھی رزلٹ سامنے آ جائے گا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا جی جو پینشنز ہیں ان پینشن سے بھی پابندی لگائی گی۔ اگر آپ کے پاس فار ایگزامپل نیشنلٹی نہیں ہے اور آپ امیگرینٹس ہیں تو آپ کو وہ پینشن نہیں دیں گے، یا پینشن میں جس طرح اگر آپ کہہ سکتے ہیں کہ سروائیونگ پینشن ہے۔ سروائیونگ پینشن کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس اتنی آمدنی نہیں ہے، آپ بوڑھے ہیں اور جس میں آپ گزارا کر سکے، تو گورنمنٹ آپ کو ایک منیمم لیول کی پینشن پے کرتی ہے، خواہ آپ نے ٹیکس دیے ہوں یا نہ دیے ہوئے ہوں۔ اور میجارٹی جو امیگرینٹس جو آتے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں ٹیکس سے کم جان چھڑائیں۔ یہ تھوڑی سی معلومات جو میں نے ابھی آپ کے ساتھ شیئر کی یہ بہت الارمنگ ہے، اور بہت الارمنگ اس لیے ہے کہ جو سویڈن کے متعلق چل رہا تھا اور جو اٹریکشنز تھی اور جو ہم لوگ ویڈیو بھی بناتے تھے کہ سویڈن یہ ملک اتنا اٹریکٹیو ملک ہے کہ آپ کو اتنے اتنے بینیفٹس دے رہا ہے، اب وہ ساری چیزیں ختم ہونے جا رہی ہیں۔ جیسے میں نے پہلے بولا کہ پچھلے سال اس ملک میں کم لوگ آئے ہیں، وہ لوگ جو سویڈن آنا چاہتے تھے جب انہوں نے دیکھا کہ اس ملک کی حالات یہ ہو رہے ہیں تو وہ دوسرے ممالک میں
جرمنی میں، اسپین میں، اٹلی میں، آسٹریا میں، سوئٹزرلینڈ میں، ان ممالک میں چلے گئے ہیں، وہاں پہ جا کے انہوں نے سیاسی پناہ کے لیے اپلائی کر دیا ہے۔ تو ان ممالک میں سیاسی پناہ کے جو لوگ ہیں وہ 30% درخواستیں بڑھی ہیں، سویڈن میں وہ یہ درخواستیں کم ہو گئی ہیں، اور اس کے رزلٹ سامنے آنا شروع گئے۔ اب گورنمنٹ نے کہا جی ہم ایک شعبے میں غیر ملکوں کو ویلکم کریں گے کہ وہ ہائر جابس میں آئیں، پڑھے لکھے جو جابس ہیں ان کے اندر آئیں، اس کے علاوہ جو نیچے والی جابس ہیں اس میں نہ آئیں۔ ٹریڈ یونینز کا جو مطالبہ آیا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ جی آپ منیمم سیلری جو ہے کسی بھی جاب کے لیے وہ بھی ایک بنائیں، قانون بنائیں، تاکہ ایک شخص جب بھی ایک منیمم کام کرنے کے جائے تو اس کو وہ منیمم سیلری ملے جو گورنمنٹ کی ریکوائرمنٹ میں آتی ہے۔ میرے لیے دعا کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔